औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, मैं आपका मेज़बान मंसूर साहिर अपने प्रोग्राम मैं भी पाकिस्तान हूँ के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नाज़रीन कराम, कराची जैसे कि मुहावरतन भी कहा जाता है 136 मुल्कों से बड़ा है रकबे और आबादी दोनों एतबार से, और यहाँ ट्रांसपोर्ट के मसाइल भी बहुत ही ख़तरनाक हद तक बढ़ चुके हैं। 3 से 4 करोड़ की आबादी के इस शहर में ख़वातीन को ट्रांसपोर्ट के हवाले से बहुत मुश्किलात का सामना है। सिंध हुकूमत ने इस सिलसिले में पिंक बसेस का भी इजरा किया है, ग्रीन बसेस भी चल रही हैं, बाकी भी काम हो रहा है, लेकिन उसके बावजूद ट्रांसपोर्ट के मसाइल अपनी जगह मौजूद हैं। ऐसी सूरत हाल में काबिल फ़क्र हैं मेरी वो बहनें जो मोटरसाइकिल सीख चुकी हैं और मोटरसाइकिल पर अपने ऑफिस या दीगर कामों के लिए निकल रही हैं। अच्छा, इसमें एक बड़ा हवाला जो हमारे सामने आया है वो ऐसे इदारों का है जो अब लड़कियों को, ख़वातीन को मोटरसाइकिल चलाना सिखा रहे हैं। आसान सवारी है जिसमें इस वक्त जिस महंगाई के दौर से हम गुजर रहे हैं उसमें मोटरसाइकिल भी अफोर्ड करना एक जुएशी लाने के मुतरादिफ है। तो आज हमने अपने स्टूडियो में मदऊ किया है मैडम फरखुंदा फ़िरोज़ को। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप व्हील्स फॉर वुमेन की एक इदारा है जो ख़वातीन को मोटरसाइकिल चलाना सिखाता है, आप उसकी हेड हैं। जी सर। इनके साथ इंस्ट्रक्टर हैं मिस गाजिया नासिर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तो साथ साथ नाज़रीन कराम हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं रफ़ी अहमद ख़ान साहब बालाकोट से। आप राइटर हैं और नावलिस्ट हैं। आपने इब्तिदा जो अपने नावल की लाली, उसका भी मरकज़ी किरदार एक ख़ातून थी। तो हम गुफ्तगू शुरू करते हैं खान साहब आपसे। ख़वातीन का किरदार आपके नावल में, अफसाने में, और फिर जो ज़िंदगी के मामलात हैं, आप कहाँ रेट करते हैं कि ख़वातीन, आज की ख़वातीन कल की ख़वातीन से कितनी आगे हैं? देखें, आज की ख़वातीन तो अपने तमाम मसाइल को समझने वाली हैं। उन्हें आपने यानी कि तमाम हकूक का इदराक हो चुका है कल की ख़वातीन की निस्बत। कल जो ख़वातीन थी वो पाबंद थी मर्द की, मगर आज जो ख़वातीन है वो कुल्ली तौर पर अपने अख्तियारात को इस्तेमाल करने का हुनर जानती हैं। तो इसलिए अब मैंने तो ये नावल जो लिखा था जिसका तस्वीर अभी आपने किया जी, लाली का, ये नावल का नाम लाली नहीं है, नावल का नाम है दुख की दास्तान राबत। अच्छा, माजरत चाहता हूँ, मेरा ख्याल है मरकजी किरदार का नाम लाली है। मरकजी किरदार का नाम लाली है, और ये तकरीबन मैंने उस वक्त लिखा था जब मैं 9th क्लास में पढ़ता था। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। मगर फिर इतना शऊर नहीं था कि हम पब्लिश कर सकते, तो फिर से 2019 में मैंने पब्लिश करवाया। सही। तो इसमें मेजर किरदार जो था वो एक औरत का है, लाली का, कि जिसके यानी कि एक बेटा बचपन में खो जाता है, और दूसरा यानी कि जब वो आप बेटे को तलाश करने के लिए निकलती है तो दूसरा बेटा भी उससे खो जाता है। और फिर इस पूरे नावल में वही लाली का किरदार है जो अपने बेटों की तलाश में जगह जगह सरगर्दान रहती है। तो बड़ा स्ट्रांग किरदार है लाली। ठीक हो गया, ठीक हो गया। मैडम आपकी तरफ आते हैं। सर ने वाज़ेह किया कि आज की ख़वातीन को अपने हुकूक का इदराक हो चुका है। इज इट ट्रू? जी हाँ, बिल्कुल ऐसा ही है। थोड़ी सी वजाहत कीजिए। जी, इस तरह से कि सर ख़वातीन जो है ना, पहले ये था कि अपने जो है फैमिली मेंबर्स की तरफ देखती थी कि जो है कोई मुझे, जैसे कि फॉर एग्जांपल जैसे कि कराची है, कराची एक मेगा सिटी है, लेकिन यहाँ पर कन्वेंस के जो है बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हैं। तो अगर वो जॉब करने के लिए जा रही हैं या तालीम के लिए जो है यूनिवर्सिटी कॉलेज जा रही हैं, तो सबसे पहले वो अपने घर के मर्दों की तरफ देखती थी कि भाई कोई आए मुझे लेके जाए, भाई आए, बेटा आए, शौहर आए, वो ही ले जाके मुझे छोड़ें। लेकिन अब जो है वो अपने इस तरह से एम्पावरमेंट पे उन्होंने काम किया, इस तरह से एम्पावर हो गई हैं ख़वातीन कि वो बाइक सीख के अपनी सवारी लेती हैं और अपने काम खुद करने निकल जाती हैं। तो थोड़ा सा ख़वातीन में शऊर आया है कि भाई मैं क्यों जो हूँ बसेस की कमी का शिकार। लफ्ज इस्तेमाल होता है तंग आमद बजंग आमद। जब आप बिल्कुल रास्ते बंद हो गए, फिर कुछ भी नहीं बचा, तो मजबूर होकर फिर वो बाइक सीखनी पड़ी ना।
اور وہ بتاتے ہیں کہ ہمارے جو پڑوسی ملک ہے وہاں پہ 50 سال پہلے جو ہے وہ خواتین نے بائک چلانا شروع کر دی تھی اور آج ان کی مڈل کلاس جو ہے وہ بہت کہیں آگے ہے ہم سے. جی ہاں, ہمارے یہاں تو خواتین کو جو ہے جاب کرنے کی اجازت نہیں ہے. بہت سے ابھی بھی گھرانے ایسے ہیں کہ جہاں پہ خواتین جاب نہ کریں, گھر کے اندر ہی رہ کے کہتے ہیں ان سے کوئی بھی کام کر لو. تو اگر جن گھروں میں اجازت ملی ہے, اب جب وہ باہر جاب کرنے کے لیے جاتی ہیں تو سب سے پہلے یہی سوچتی ہیں کہ میں جاؤں تو جاؤں کیسے. اگر پڑھنے کے لیے جا رہی ہیں تو کیسے جاؤں گی, تو باہر نکلتی ہیں رکشے کے کرائے. مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس کی خواتین کو سب سے زیادہ مسئلہ یہ ہے کہ رکشے کے کرائے اتنے زیادہ ہیں. سب سے زیادہ پرابلم, سب سے زیادہ موجودہ جو حالات ہیں جس میں مہنگائی جو ہے وہ سر سے پانی کی طرح جیسے گزر رہا ہے, بالکل آؤٹ آف کنٹرول ہے. تو مڈل کلاس, اپر مڈل کلاس, لوئر مڈل کلاس, یہ سب فلیٹ ہو گئے ہیں. ایسا ہی ہے سر. تو اب یہ جو ہے جب نکلتی ہیں باہر جانے کے لیے تو اب رکشے کے کرائے ایک جتنا کماتی نہیں ہے اتنے اس سے زیادہ تو رکشے کے کرائے لے لیتے ہیں. پھر دوسری طرف جاتی ہیں بسز, تو بسز اتنی کم ہیں کراچی شہر میں, اور جو چلائی جا رہی ہیں وہ بھی شارع فیصل کی سائڈ پہ چلائی جا رہی ہیں, جو سینٹرل حصہ ہے اس میں نہیں ہے بسز. تو وہاں پر جو ہے خواتین مسائل کا شکار ہیں. اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ رکشے کے کرائے ہو گئے, بسز کا نہ ہونا ہو گیا, اور چنچی ہم پہ مسلط کر دیے گئے. پتہ نہیں کہاں سے یہ چنچی کا کلچر یہاں پہ کراچی میں مسلط. آج سے جو ہے وہ تقریباً 8-9 سال پہلے ایسا کچھ نہیں تھا, پراپر بسیں چلا کرتی تھی. تو اب ان ساری چیزوں کا شکار سب سے زیادہ جو ہوئی ہیں نا وہ خواتین ہوئی ہیں, کیونکہ مرد تو ہر گھر میں جو ہے وہ بائک ہوتی ہی ہے. مرد نکلتے ہیں, اپنا بائک لیا, نکل کے چلے جاتے ہیں, لیکن خواتین جو ہے وہ دیکھتی رہتی ہیں کہ میں کیا کروں. اب ظاہر ہے شوہر کو بھی جانا ہے کام کرنے کے لیے, تو وہ کیا کریں. پھر وہ چنچی میں جاتی ہیں تو چنچی کا حال بہت زیادہ برا ہے. وہاں پہ مرد عورتیں اس طرح سے بیٹھی ہوئی ہوتی ہیں کہ بہت ہی عجیب سا کوئی ماحول ہوتا ہے. آپ نے بائک چلانا کب شروع کی اور کیا اس کا پس منظر کیا تھا, مطلب کہانی جاننا چاہیں گے میرے دیکھنے والے نا, کہ ایک خاتون ہے وہ اب بائک چلانا سکھا رہی ہے, تو اس کا کہیں نہ کوئی افسانہ, کوئی کہانی, کوئی تو ایسا حوالہ بنے گا نا کہ جہاں آپ نے محسوس کیا کہ یار اب نہیں تو پھر کیا, تو وہ پس منظر بتائیے. جی وہ میں بتاتی ہوں کہ جب میرے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی تو میں ویڈو ہو گئی, اور پھر میرے بچے ہیں ان کی پرورش کے لیے مجھے جاب کرنے کے لیے نکلنا پڑا. جیسے ہی جب میں نکلی تو ظاہر ہے پھر وہی جو ابھی میں مسائل آپ کو بتا رہی ہوں, کراچی شہر کے مسائل جو ہیں کہ کنوینس کی کمی ہے, اور ان سارے مسائل سے میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں بائک سیکھ لوں. تو پھر مجھے ایک عجیب سا بھی لگا. کسی نے تحریک دی یا مطلب خود سے ایک نہیں, خود سے ہی مجھے ہوا, الہام ہوا کہ بس یار اب, ہاں مجھے خود سے ہی ہوا نا. مطلب وہ جو سفر کی صعوبتیں تھیں ان سے آپ نے مطلب فیڈ اپ ہو گئی, تو آپ نے کہا یار اب تو کچھ اور کیا جائے. جی ہاں, تو میں نے سوچا کہ نہیں مجھے بائک سیکھنی چاہیے. تو پھر جو ہے وہ میں نے بائک سیکھی, اور سیکھنے کے بعد پھر میں نے یہ سوچا کہ اب بائک کس سے سیکھی؟ بائک میں نے ایک انسٹیٹیوٹ سے سیکھی تھی. اچھا. ہاں, ایک انسٹیٹیوٹ میں نے جوائن کیا تھا, وہاں سے میں نے, اور وہ بھی سکھا رہے تھے, فری میں سکھا رہے تھے کراچی یونیورسٹی میں. اچھا. تو وہاں جا کے میں نے بائک سیکھ لی. جی اس طرح سے کچھ تھا, تو وہ وہاں سے میں نے بائک سیکھ لی. اس کے بعد پھر جو ہے وہ چلانے بھی لگی, لیکن ایک جو اندر کا ڈر تھا نا کہ لوگ کیا کہیں گے, یہ ہمارے اندر کا اپنا ڈر ہوتا ہے. کہتا کوئی کچھ بھی نہیں ہے, لیکن یہ, اور اگر کہتا بھی ہے تو کہتا رہے جی, مطلب آپ کو جو کہہ رہا ہے کیا وہ رکشے ٹیکسی کا کرایہ دے گا؟ نہیں, کوئی کچھ نہیں دیتا, لیکن ایک ہے یہ ہمارے معاشرے میں ایک ڈر ہے. ایک عورت کو بالکل ڈر ہوتا ہے کہ اگر میں بائک چلاؤں گی تو محلے والا کیا کہے گا, پھر سڑک پہ نکلوں گی تو آدمی کیا کہیں گے. یہ سارے ڈر میرے اندر بھی تھے. تو وہ جو ہے میں کیا کرتی تھی, بائک چلاتی تھی اور اپنی ایک دوست کے جو ہے چھپا کے کھڑی کر کے آ جاتی تھی. تو پھر میں نے کہا یہ میں کیا کر رہی ہوں, مطلب میں چلا رہی ہوں تو مجھے تو اپنے کام بھی تو کرنے ہیں نا, یا میں شوقیہ تھوڑی میں چلا رہی ہوں. پھر میں نے ایک دن ہمت کر کے لے آئی, اپنے گھر کے پاس لے آئی, تو بس وہیں سے پھر سلسلہ شروع ہو گیا, اور پھر میں جو ہوں جاب پہ جانے لگی. اور جب میں نے یہ سوچا کہ جب میں اتنے مسائل کا شکار ہوں تو اور بھی تو بچیاں ہیں جو کہ یونیورسٹی جا رہی ہیں, جاب پہ جا رہی ہیں, انہیں بھی تو یہی مسائل ہیں جو مجھے ہیں. تو پھر میں نے انسٹیٹیوٹ کی, میں نے کہا نہیں انسٹیٹیوٹ کی طرف آنا چاہیے اور اپنا انسٹیٹیوٹ کھولنا چاہیے. ہمارے شہر کی ایک بہت ہی خوبصورت شاعرہ ہیں حجاب عباسی, ان کا ایک مصرع مجھے یاد آتا ہے کہ در قفس جو کھولتے تو پھر اڑان دیکھتے. غازیہ آپ کی طرف آئیں گے. اڑان بھرنے کے لیے پہلی تحریک کہاں سے ملی؟ پہلی تحریک یونیورسٹی جاتی تھی, میں کراچی یونیورسٹی کی اسٹوڈنٹ ہوں, تو وہاں پہ لڑکیاں چلاتی تھیں بائک, اور فیملی میں بھی ہماری چلاتی تھیں.
मतलब आप रिश्तेदार भी हैं? मेरी बहन की बेटी हैं। अरे वाह वाह वाह। तो सबसे पहली इंस्पिरेशन तो यही थी, पहली क्योंकि इंस्पिरेशन आनी। जी हमारी फैमिली में इन्होंने ही सबसे पहले जो है वो बाइक चलाई थी, और हम लोग बड़ा खुश होते थे इनको अच्छा, देख के। बारिश का पहला कतरा जो है ना वो सबसे अहम होता है, मतलब जिसने पहला काम किया उसको तो सलाम पेश करना चाहिए। अब खानदान में कितनी बच्चियां हैं जो बाइक चला रही हैं? अब चला रही है, अच्छी खासी तो चला रही है। गुड हो गया। जी तो आपने अपनी खाला से इंस्पायरेशन ली और अब आप इनके इंस्टीट्यूट में, इनके इदारे में एज इंस्ट्रक्टर भी काम कर रहे जी, हैं। बिल्कुल। आप बाकायदा कोई और जॉब भी कर रही हैं या अभी एजुकेशन मुकम्मल हो रही अभी है? मैं स्टूडेंट हूँ, मास्टर्स कर रही हूँ कराची यूनिवर्सिटी अच्छा से। माशाल्लाह। तो कैसा रहा आपका एक्सपीरियंस जब आप रोड पे निकलते हो, तो किस तरह के मसाइल का सामना ताहाल करना पड़ रहा है? मुझे 1 साल हो गया बाइक चलाते हुए, लेकिन अभी 80% लोग जो होते हैं मेल आदमी जो होते हैं वो बुरी नजरों से तो नहीं देखते, लेकिन बहुत मुंह आंखें करके देखते हैं कि भाई ये कोई नहीं अजीब हो गई। नहीं, अच्छा, वो भी मेजॉरिटी नहीं है, लेकिन अब कुछ है। बहुत जी कुछ हैं, लेकिन बहुत कम है। अब बतदरीज लोगों की आंखें यूज टू हो रही हैं खवातीन को बाइक चलाते देखते जी हुए। हाँ, एक्सेप्टेंस आ गई है माशरे में ना, खवातीन को देख रहे हैं कि अब ये चला रही हैं, तो अब इग्नोर करते हैं सब, क्योंकि जल्दी सबको इतनी होती है अपने अपने काम पे अच्छा, जाने की। अब आदमी मसाइल में भी बहुत उलझ गया ना आज का, तो इंसान वो एक नजर उन्होंने देखा, अच्छा ओके थैंक यू, फिर आगे निकल गए। हाँ, एक तो चीज मैम मैं आपसे जानना चाहूंगा, मुझे थोड़ा सा एतराज है, बल्कि मैं बाज़ाक़ात गाड़ी रोक कर कुछ जो लड़कियां चला रही होती हैं उनसे कहता भी हूं कि मेरे दोस्त हेलमेट का इस्तेमाल करो। जी। ये मैंने फील किया है, हो सकता है मेरी ऑब्जर्वेशन गलत हो, या मैं जिस रूट पे निकलता हूं तो मैंने इत्तेफाक है कि अगर मैंने 10 लड़कियों को बाइक चलाते हुए देखा है तो उसमें से 7 ऐसी थी जो हेलमेट नहीं पहने हुए थी। लेकिन हमारा जो इंस्टीट्यूट है उसमें सबसे पहले मैं यही बताती हूँ कि आपको जब रोड पे आना है तो हेलमेट लाजमी पहनना है, ये आपकी ही अपनी ही सेफ्टी है। तो इस तरह का नहीं है, मेरे सारे स्टूडेंट पहनते हैं, मैं पहनती हूँ, मेरी ये बहन की बच्चियाँ ये चला रही हैं, ये मेरी भाभी चलाती हैं वो, तो इस तरह से जो है वो हमारे यहाँ सब पहनते हैं और मेरी स्टूडेंट सारी पहनती हैं। लेकिन जी। कहा यह जाता है कि अगर आप हेलमेट नहीं पहनेंगे तो जो मेजर एक्सीडेंट है तो वो आपको बहुत नुकसान पहुंचाता है। अभी जिस तरह बच्चियों में ये शऊर आ रहा है, तो जो बच्चियां आपके पास लड़कियां आ रही हैं बाइक सीखने, उनका रेशो क्या है? मतलब इस वक्त कितने स्टूडेंट हैं आपके पास? अभी मेरे पास तकरीबन 15 स्टूडेंट हैं। अच्छा, और जो है ये कितने बैचेस आप पास ऑन कर चुकी हैं? कितनी लड़कियों मंथली को? होता है, 15 दिन का वैसे तो कोर्स है, लेकिन जाहिर है कुछ लड़कियां कम हिम्मत भी होती हैं, डर रही होती हैं, तो सबसे पहले हम उनकी जहन साजी करते हैं कि आप डरिए अच्छा, मतलब नहीं। आप एक इंस्ट्रक्टर के साथ साथ माहिर नफ्सियात भी हैं। जी हाँ, मतलब बनना पड़ता है। जी हाँ, मैं मोटिवेट भी करती हूँ सबसे पहले जो लड़कियां बच्चियां आती हैं, क्योंकि एक फितरत है, खवातीन में डर होता है कि हम गिर जाएंगे, हमें चोट लग जाएगी, हड्डी ना टूट जाए, तो ये एक फितरतन एक और डर है। लड़कियों के हवाले से तो इस तरह वो वालिदैन भी डराते हैं कि फिर वो बिल्कुल। हड्डी टूट गई तो यूं होगा यूं होगा असल यूं में होगा। हमारे यहाँ तरबियत नहीं है ना, एक लड़का होता है ना, उसको तो माँ बाप कहते हैं तुम सारे काम कर सकते हो, बच्ची को कहते हैं नहीं तुम नहीं कर सकती। वो जो शुरू से एक पेरेंटिंग है ना हमारे यहाँ, उसमें लड़का और लड़की का फर्क है। मैं भी माँ हूँ, शायद मेरा ख्याल है ये हमारी सोसाइटी का लमिया है, लेकिन जहां तक मेरी जो रिसर्च है या मैंने जो पढ़ा है कि उन्हीं कौमों ने तरक्की की है जिन्होंने जेंडर लेस होकर काम किया है। आप जापान की मिसाल ले लें, आप मलेशिया की मिसाल ले लें, छोड़ दें चीन को, तो जहां खवातीन, आप बांग्लादेश की मिसाल ले लें, जी हाँ, जहां खवातीन मर्दों के शाना बशाना काम कर रही हैं, वही कौमें तरक्की करती हैं, वरना आप तरक्की की दौड़ में पीछे रह जाएंगे। काजिया, आपने खाला को पहले दस्तक दी या खाला ने कहा कि आओ मैं तुम्हें बाइक सिखाऊं? खाला ने ही मोटिवेट किया था कि आओ, तुम यूनिवर्सिटी इतनी मुश्किल से जाती हो तो तुम आओ ज्वाइन करो मुझे, और बाइक चलाने के आराम से अपने लिए आसानी करो। अच्छा, आपको देख के आपकी कितनी दोस्त ऐसी हैं जो मोटिवेट होती हैं? मेरी दोस्त तो कहती है, लेकिन असल में रहती सब बहुत दूर दूर हैं, तो देख के खुश बहुत होती हैं। यूनिवर्सिटी में हम लोग अक्सर बैठे हुए होते हैं, निकलने का टाइम होता है तो कहती हैं हमें गेट तक छोड़ दो तो मैं उनको गेट तक। अच्छा, ये इस तरह कोई जॉब नहीं हो सकती कि जैसे जब छुट्टी हो तो आप एक लड़की को 2 लड़कियों को बिठाएं, गेट तक छोड़ें, फिर वहां से लें, यहाँ छोड़ें? इस तरह का भी तो काम हो सकता है। ये मतलब एक तरीके का चिंची है। लेकिन जैसे आपने कहा कि इस वक्त ट्रांसपोर्ट के तो मसाइल हैं, सरकार से क्या डिमांड करती हैं? सरकार से क्या सहूलियात चाहती हैं आप?
دیکھیں میں تو یہ چاہتی ہوں کہ میں کیونکہ مجھے جو ہے نا بہت دور دور سے کال آتی ہیں، کلفٹن سے آتی ہے، ڈیفینس، کورنگی. اب میں یہ چاہتی ہوں، میرا انسٹیٹیوٹ ایک ہی جگہ ہے، سنگم گراؤنڈ میں ہے، دستگیر بلاک 9 میں. میں یہ چاہتی ہوں کہ اگر مجھے اس طرح سے سپورٹ کرے، سندھ گورنمنٹ سپورٹ کرے یا کوئی این جی او سپورٹ کرے، تو میں جو ہوں کراچی کے مختلف علاقوں میں بھی اپنا انسٹیٹیوٹ کھولنا چاہتی ہوں کہ مجھے بائکس فراہم کی جائیں، اور جو ہے اور اگر زیادہ ہی سپورٹ کیا جائے تو خاص طور پہ طلاق یافتہ بیوہ خواتین آتی ہیں میرے پاس کہ ہمیں فری میں سکھا دیں، ہمارا ہے نہیں کوئی کرنے والا، 2 3 4 بچے ہوتے ہیں ان کے ساتھ، تو وہ بڑے مسائل کا شکار ہوتی ہیں، تو وہ کہتی ہیں ہمیں، تو میں کیسے فری میں سکھاؤں، میں خود اپنے فیس لوں گی تو پیٹرول کے اور اس کے انسٹیٹیوٹ کے اتنے خرچے ہوتے ہیں. تو رفیع صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. جی آج کی سوسائٹی میں آپ نے کہا کہ عورت جو ہے اس کو اپنے حقوق کا تو ادراک ہو چکا ہے، لیکن کیا مردوں کے اس معاشرے میں خواتین کو ان کے حقوق دیے جا رہے ہیں؟ دیکھیں اس کے لیے تو مختلف فیکٹر ہے نا جی. ایک تو شہری زندگی ہے اور ایک دیہات کی زندگی ہے. جی بالکل. دونوں میں یعنی کہ شہری اور دیہات کی زندگی میں کافی فرق ہے. شہری زندگی میں تو عورت اپنے حقوق مانگنے کے لیے آپ نکل آئیے میدان میں، اور موٹر سائیکل پر نکل آئیے سر. جی سر. نہیں موٹر سائیکل اب ہمارے ریجن میں تو نہیں چلتا. یہاں تو یہ ہے کہ کچھ چند ایک خواتین ایسی ہیں جو گاڑی چلا لیتی ہیں، مگر ابھی بائک کا ٹرینڈ. سر میں بہت لائٹ موڈ کی بات ہے، یقیناً آپ چونکہ صاحب علم ہیں اور قلمکار ہیں تو آپ انجوائے کریں گے. میرا خیال ہے ہم نے اپنے بچپن میں بہت پرانی فلم تھی وہ دیکھی تھی شولے، کیونکہ اس کا وہ مشہور اتنی تھی کہ وہ ہر کچھ دنوں بعد جو ہے وہ ریپیٹ ہو جاتی تھی. تو اس میں وہ کہتے ہیں کہ جب بسنتی گھوڑی ہو کر جب دھنو گھوڑی ہو کر ٹانگا کھینچ سکتی ہے تو بسنتی لڑکی ہو کر ٹانگا کیوں نہیں چلا سکتی. یعنی 50-60 سال پہلے بھی انڈیا میں جو ہے وہ خواتین، گاؤں کی خواتین جو ہیں ان کو موٹیویٹ کیا گیا تھا. آپ سمجھتے ہیں کہ ہمارے قلمکاروں کو بھی ایسا کچھ لکھنا چاہیے؟ جہاں تک ایک طالب علم کی حیثیت سے میں تھوڑا سا پیچھے جاؤں تو مجھے نظر آتا ہے کہ حسینہ معین کی جو ہیروئن ہوتی تھیں وہ ایگریسو ہوتی تھیں، شاید شہزوری اور کچھ انکہی اس ٹائپ کی. اور اس کے بعد میڈم شمیم آرا کی جو فلمیں ہیں اس میں انہوں نے مس سنگاپور، مس ہانگ کانگ، مس ایکس، مس وائی، مس زیڈ. تو آج خواتین کو بوسٹ کرنے کے لیے قلمکار لکھ رہے ہیں یا نہیں؟ دیکھیں آج کل تو قلمکار اپنے طور پہ لکھتے ہیں کہ وہ خواتین کو ان کی زبان سے یعنی کہ ان کے حقوق کا آواز بلند کر سکیں، مگر میں جہاں کہہ رہا ہوں کہ دیہات میں ابھی بھی یعنی کہ خواتین محدود ہیں ان پر، یعنی کہ وہ اپنے حقوق کے لیے آواز نہیں اٹھا سکتی جس طرح شہروں میں اٹھائی جاتی ہے. کیونکہ شہروں میں کہتے ہیں نا کہ جتنا بڑا شہر ہوگا اتنے ہی لوگوں کے دل و دماغ کھلے ہوں گے اتنی. تو دیہات میں تھوڑا سا یہ سختی ہے، وہاں کچھ لوگ جو ہیں اب بھی پرانی روش پہ چل رہے ہیں جو اپنی خواتین کو بلکہ تعلیم کے معاملے میں بھی اب کچھ یعنی کہ تعلیم کی طرف رجحان پڑا ہے. اور عورتوں کے اس سے پہلے تعلیم پر بھی سخت پابندی تھی کہ چلو میٹرک تک کر لو، یا اس گاؤں میں جو سکول یا تعلیم کی صورت میں جیسے ہے اس سے استفادہ کر لو، اس سے آگے نہیں بھیجتے تھے، یعنی کہ کالج یونیورسٹی کی تعلیم کے مخالف تھے. تو قلمکار تو ظاہر ہے وہ تو معاشرے کی عکاسی کرتا ہے، جہاں عورت سامنے آتی ہے اپنے حقوق کی آواز اٹھاتی ہے تو اس کو بھی وہ ہائی لائٹ کرتا رہتا ہے، یعنی کہ اس کردار کو بھی کینوس پر پھیلا دیتا ہے تاکہ پڑھنے والے کو مزید موٹیویٹ ہو سکے اور اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کر سکیں. رفیع صاحب میں نے کہیں پڑھا، میں نے جو وہاں سے خبریں آتی ہیں دیہی علاقوں سے، وہاں شاید آج بھی بہن کو اپنے بھائی سے حقیقی محبت ہے یہ ثابت کرنے کے لیے جو اپنی حصے کی زمین ہے، اپنی وراثت کی زمین ہے وہ چھوڑنی پڑتی ہے. کیا آج بھی دیہی علاقوں میں یہ کانسیپٹ برقرار ہے؟ بالکل، یعنی کہ یہ چیز اکثر ہے کہ بہت کم ایسے یعنی کہ گھرانے ہیں جو بیٹی کو اس کا ایسا یا بھائی اپنی بہن کو اس کا ایسا دیتے ہیں. اکثر یہ ہے کہ اس کا ایسا نام پہ تو ہو جاتا ہے مگر اسے استعمال بھائی ہی کرتے رہتے ہیں.
اور یہ کانسیپٹ جیسے آپ نے کہا کہ تھوڑا سا شعور آ رہا ہے, تعلیم کی طرف جا رہی ہیں خواتین وہاں, تو ابھی اس سارے پروسیس کو وہاں خواتین کو امپاور ہونے میں آپ سمجھتے ہیں کہ اور 10 سال کا عرصہ باقی ہے؟ بالکل, اس کے لیے انہیں وقت بھی لگے گا, اور انہیں جب تک یعنی کہ مرد کی سرپرستی نہیں حاصل ہو سکے گی اس وقت تک وہ یعنی کہ اپنے حقوق کے لیے کھل کر سامنے نہیں آ سکتے. آپ نے اپنے قلم سے ایسے کچھ افسانے یا ایسے کوئی ناول یا ایسی کوئی تحریر جو اس سارے معاملے کو آگے بڑھاتی ہو؟ میں تو یہی معاشرے میں جو برائیاں ہوتی ہیں ان کے اوپر قلم اٹھاتا ہوں, عورت پر کی مظلومیت پر بھی, اور جہاں عورت ظالم ہوتی ہے تو وہاں پر بھی میں قلم اٹھاتا ہوں کہ کون کون سے فیکٹر ایسے ہوتے ہیں کہ جہاں عورت ایک ظالم کے روپ میں بھی آتی ہے. سر یہ تو آپ سیدھی بیوی کی بات کر رہے ہیں نا, عورت کہاں ظالم ہوتی ہے, ظالم تو صرف بیوی ہوتی ہے. نہیں دیکھیں, عورت بہت, ابھی آپ نے حالیہ ایک کلپس میں دیکھا ہے کہ وہ ایک عورت ہے جو ٹریفک پولیس والوں پہ برس رہی ہوتی ہے, تو وہ کیا ہے؟ جی وہ ہٹ کر کے نکل گئی تھیں اور بعد میں وہ پھر روپوش بھی ہو گئی تھیں. جی ہاں, تو یہ نہیں ہے, انسان کی فطرت میں ہے کہ فطرت کبھی بدل نہیں سکتی کہ وہ جہاں پہ دیکھتا ہے سامنے والا کمزور ہو جاتا ہو تو یہ اس کے اوپر حاوی ہونے کی کوشش کرتا ہے. اگر سامنے والا حاوی ہونے لگے تو یہ خود اس کے آگے وہ ڈرا کر لیتا ہے. چلیں سر, میں آ جاتا ہے. یہ ہمارے پاس جو خواتین بیٹھی ہیں ان سے بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں. ناظرین, یہاں وقت ہو گیا ایک بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے, ابھی حاضر ہوتے ہیں. ویلکم بیک ناظرین. ذکر چھیڑا ہے رفیع خان صاحب نے کہ خواتین ظالم بھی ہوتی ہیں. جی سر. کیا یہ کھلا تضاد نہیں؟ نہیں سر, خواتین بالکل بھی ظالم نہیں ہوتی ہیں, اور جو ہے ان پر بلکہ یہ ظلم اس طرح سے ہو رہا ہے کہ وہ بائک پہ جس طرح سے بیٹھتی ہیں نا, مکمل عبایا پہنی ہوئی ہیں, اور اچھی بات ہے کہ بھئی عبایا پہنا ہوا ہے, اپنے آپ کو ڈھکا ہوا ہے, اسکارف ہے, منہ ڈھکا ہوا ہے, لیکن پھر ان کو جو ہے اس طرح سے بٹھا دیا جاتا ہے بائک پہ اپنے والد پیچھے. وہ یورپ کے دور کا تھا جو اسکرٹ پہن کے بیٹھتی تھیں وہ سائیڈ سے, تو وہ لیگ کراس کر کے کیوں نہیں بیٹھتی. اس طرح تو زیادہ لوگ بیٹھ سکتے ہیں زیادہ آسانی سے. میں نے دیکھا ہے ایک بائک پر وہ 2 یا 2.5 خواتین, یعنی ایک بچی بھی بیچ میں بٹھائی ہوئی ہے اور 2 خواتین لیگ سائیڈ پہ رکھ کے جو ہیں وہ بیٹھی ہوئی ہیں, اور وہ مرد جو ہے وہ بڑی مشکل سے گاڑی چلا رہا ہے, اور وہ خود جو خواتین بیٹھی ہوئی ہیں پیچھے وہ بھی مشکل میں ہوتی ہیں. تو اس کی طرف آپ موٹیویشن نہیں دیتی؟ بالکل میں دیتی ہوں. میں جو ہے ویڈیوز بناتی ہوں, میرا پیج ہے ویلز فار وومین کے نام سے, فرخندہ فیروز کے نام سے, میں وہاں ویڈیوز بنا کے ڈالتی ہوں کہ بھائی یہ کوئی رول تھوڑی ہے, یہ کوئی بس یہ فکس بات ہو گئی کہ آپ نے لیگ کراس کر کے نہیں بیٹھنا, ایک سائڈ پہ ہی پیر کر کے بیٹھنے. اور آج کی لڑکی تو میرا خیال ہے جینز زیادہ یوز کر رہی ہے. غازیہ, کیا آپ کا وہ ہے ایکسپیرینس اس معاملے میں؟ بالکل ایسا ہی ہے, ہم لوگ بھی, اب میں بھی جیسے بائک چلاتی ہوں تو میرے آپ نارملی جینز یوز کرتے ہو؟ میری جینز ہوتی ہے اور میں لانگ کوٹ پہنتی ہوں, تو وہ ایزیلی پھر میں لیگ کراس کر کے بائک چلاتی ہوں. تو پیچھے سے آوازیں نہیں لگاتی کوئی, مطلب باجی دوپٹہ آ رہا ہے؟ نہیں, ایک دو دفعہ اس طرح ہوا ہے, لیکن پھر میں رکی ہوں, میں نے دیکھا ہے پھر دل سے تو ڈر نہیں جاتا. جی بالکل ایسا ہی ہے, لیکن کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو وہ جو ہے میں اتنا بولتی ہوں کہ اپنی اسٹوڈنٹ کو کہ آپ بہت لمبا عبایا نہ پہنے, تھوڑا سا اونچا کر کے, جیسے کہ میں کوٹ پہنتی ہوں گھٹنوں تک کا نا, تاکہ نیچے ظاہر ہے بریک ہے اور وہ جو گیئر وغیرہ ہیں اس میں عبایا نہ پھنسے. لیکن پہلے تو میں پورا فل ہی پہنتی تھی, اس میں بھی چلا سکتے ہیں بائک, ایسا مسئلے والی بات نہیں ہے. لیکن جو ہے میں اسٹوڈنٹ کو کہتی ہوں کہ تھوڑا سا اونچا کوٹ پہننے, اور بائک چلانے کا کوئی مخصوص لباس بھی نہیں ہے. اسکارف ہم لوگ لیتے ہیں, ہم لوگ ظاہر چہرہ چھپاتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, لیکن اس کے باوجود بس لیگ کراس کرنے کا ایک مسئلہ ہے کہ خواتین بیٹھ جائیں. آپ سمجھتی ہیں کہ اس پہ موٹیویشن کی ضرورت ہے, مردوں کو موٹیویشن دی جائے کہ بھائی خواتین کو لیگ کراس کر کے بیٹھنے دو گے تو وہ زیادہ کمفرٹیبلی جو ہے وہ سفر کر سکیں گے. بالکل, بائک کیونکہ بیلنس ہو جاتی ہے نا پھر, تو لیگ کراس کر کے بیٹھنا چاہیے. اور پھر عبایا جو ہے وہ اس طرح سے ویل میں آ جاتا ہے, جس طرح سے ہمارے یہاں بیٹھنے کا رواج ہے, ایک سائڈ پہ دونوں پیر کر کے, گر جاتی ہیں, زخمی ہو جاتی ہیں, مر جاتی ہیں, لیکن ہمارے یہاں کے مردوں کو نہیں سمجھ آتی. تو میں اس پہ بھی کام کر رہی ہوں. آہستہ آہستہ سمجھ آنی چاہیے, جیسے رفیع صاحب نے کہا کہ شہری علاقوں میں تو پھر بھی چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہو رہی ہیں, لیکن دیہات میں ابھی معاملہ ہے. لیکن رفیع صاحب,
जी जनाब। कुछ जो हम न्यूज़ देखते हैं पंजाब के माशाल्लाह अब काफ़ी देहात ऐसे हैं जिसमें बच्चियां जो हैं वो लड़कियां बाइक चला रही हैं, तो इससे कहीं मोटिवेशन केपीके की तरफ नहीं जाती? बलूचिस्तान का तो मैं अभी खैर जिक्र नहीं कर पाऊंगा क्योंकि वहाँ तो भी बहुत सारे इश्यूज हैं, लेकिन क्या केपीके में इस तरह का अमल शुरू हो चुका है या अभी इसमें वक्त है? देखिए केपीके में जो बड़े शहर हैं, पेशावर है, एबटबाद है या इस तरह, वहाँ तो ये मामला शुरू हो चुका है, मगर जो छोटे शहर हैं जिस तरह बालाकोट है, शनग्यारी है या मानसा है, इसमें अभी लड़कियां यानी कि बाइक की तरफ नहीं आ सकती ना जी, कि उनके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो जाते हैं। तो वहां कुछ वक्त लगेगा, आस्ता आस्ता जिस तरह यानी कि शहरों से ये देहातों तक ये सफर होगा तो इसमें हो सकता है चंद साल लग जाए और फिर देहात में भी, मगर इतना है कि अब औरत इतनी खुद एतमाद हो चुकी है कि वो अकेली सफर कर सकती है पैसेंजर गाड़ी पर शहरों तक। इतना यानी कि तब्दीली आ गई है। पहले वो आपने किसी यानी कि मारम के बगैर सफर नहीं कर सकती थी, मगर अब खुद अकेली औरतें भी लंबे सफर करती हैं, आपने यानी कि कुछ यूनिवर्सिटियों तक, कॉलेजों तक और बाकी शहरों में अपने रिश्तेदारों के यहाँ जाती हैं। तो ये चीज एक खुशाइंद है। केपीके में तो हुकूमत जिनकी है वो बड़े दावेदार रहे हैं खवातीन के हुकूक के, तो वहाँ की हुकूमत इस सिलसिले में कुछ खवातीन को हौसला देने के लिए कोशिश है नहीं? गवर्नमेंट कोई भी हो वो सिर्फ अपने यानी कि सब्ज बाग दिखाने तक होती है, कहीं भी वो किसी पब्लिक अफेयर में मुखलस दिखाई नहीं देती। अच्छा, ये एक कलमकार की हैसियत से, चूंकि मेरा तो बेसिकली पॉलिटिकल शो है, लेकिन मैं इसमें मुख्तलिफ इश्यूज पर बात करता हूँ। आप समझते हैं कि पूरे मुल्क का मसला यही है कि हुकूमत सिर्फ अपनी बचाव में लगी हुई है या ये सिर्फ केपीके का मसला है? तो मैंने तो कई कॉलम यानी कि सोशल मीडिया पर भी लिखे हैं, मेरे कई कॉलम आपकी कराची में 3 अखबारों में आते हैं, लाहौर की 2 अखबारात में मेरे कॉलम आते हैं, ये मुख्तलिफ मसाइल पर हैं। तो इस वक्त तक तो हुकूमत नाम की कोई चीज दिखाई नहीं देती। हुकूमत नाम की कोई चीज आपको किसी सूबे में दिखाई नहीं देती, वफाक में दिखाई नहीं देती? मकसद न वफाक में है न सूबों में है। तो कैसे बेहतरी आएगी? बेहतरी उस वक्त तक नहीं आ सकती जब तक यानी कि हम अवाम इस बाशऊर नहीं होते, हम अपने हकूक को नहीं पहचानते, हम झूठ और सच के दरमियान तमीज नहीं कर सकते, हम खरे और खोटे की पहचान जब तक नहीं कर सकते, उस वक्त तक कोई बेहतरी की सबील नहीं निकल सकती। आप समझते हैं कि अभी शऊर आने में वक्त लगेगा या पूरा हो चुका है, अब हम बेशऊर ही रहेंगे? देखिए जिस तरह यानी कि हमारे आइडियलिज्म है, ये आइडियलिज्म जो है हमें ये शऊर की तरफ जाने नहीं देती। सर कहाँ आइडियलिज्म नहीं है, मुझे वो बताइए। मकसद देखिए, आप मगरब की तरफ जाएं तो मगरब जो है वो मुल्क और मिल्लत को देखता है। सर पड़ोसी मुल्क में इंतखाबात हो रहे हैं, आप रिजल्ट देखना शुरू करेंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा। यहां से लेकर अमेरिका तक वही ट्रंप को, फिर अगर लौट कर ट्रंप साहब को ही आना है तो फिर तो ये आइडियलिज्म ही है ना। मकसद उधर फिर एक चीज है, वो एक नजरियों को लेकर चलते हैं, वो थोड़ा सा जो अब देखें वहां की आदत भी बदलती रहती है, फिर वहां के कानून जो देखें कि कोई शख्स 2 टर्म से तीसरा टर्म नहीं ले सकता, मगर यहाँ ये है कि जितना जी चाहे। दूसरी बात यह है कि पार्टियों पर हमारे विरासत का रंग चढ़ गया है, वहां विरासत तो नहीं है पार्टियों पर, यानी कि इस बड़ सगीर के अंदर। हाँ, ये तीसरी दुनिया ही का हवाला है जो जहां आप वारिस को मुंतकिल कर देते हैं अपनी कुर्सी। बस ये कुछ साथ ला के लगा कर भी यानी कि वारिस बन जाते हैं। जैसा आप देखते हैं कि आपके सिंध में बिलावर जरदारी है, वो आप बिलावर भट्टो बन गया, उस भट्टो का यानी कि उसने ला कर लगा कर तो वो इस पीपल्स पार्टी का वारिस बन गया। सर इसके अलावा फिर आपको नजर भी तो नहीं आता ना कोई पीपल्स पार्टी, जैसे अगर आप किसी और के हवाले करते हैं तो ये तजुर्बात तो नाकाम रहे हैं ना। देखें पार्टी
اسی وقت یعنی کہ جب آپ پارٹی سے تسلط کو ختم کریں گے, آپ جماعت اسلامی کے اندر دیکھیں نا کہ آپ کو جمہوریت سر نظر آپ آئے گی. جماعت اسلامی کی بات کر رہے ہیں, لیکن جماعت اسلامی کہیں بھی ایگزسٹ نہیں کرتی نا. جماعت اسلامی نے پورے پاکستان میں جو بھی رزلٹ دیا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو محدود رکھا تھا. جماعت اسلامی ایک لمبے عرصے تک یعنی کہ صرف محدود رہی ہے اور وہ اپنے ورکرز کو بڑھا نہیں سکی. یہ تھوڑا سا قاضی حسین احمد نے اس کو اوپن کیا تھا, مگر اس کے بعد قاضی حسین احمد جیسی قیادت دوبارہ اس کو میسر نہیں آ سکی. آپ سمجھتے ہیں جو انجینئر حافظ نعیم صاحب جو آئے ہیں نئے امیر جماعت اسلامی, ان سے آپ کچھ توقعات وابستہ کرتے ہیں؟ کافی متحرک آدمی ہیں, کراچی میں انہوں نے دوبارہ جماعت اسلامی کو منظم کیا, زندہ کیا, بلدیاتی انتخابات جیتے, اور حالیہ انتخابات میں بھی ان کی کارکردگی بری نہیں تھی. مقصد حافظ نعیم الرحمان صاحب سے امید رکھی جا سکتی ہے کہ یہ قاضی حسین احمد کو نقش قدم پہ چڑھ کر پارٹی کی بنیاد کو استوار کر سکیں. بالکل صحیح ہے. میڈم فرخندہ, آپ نے کس کو ووٹ دیا تھا؟ سر یہ تو راز کی بات ہوتی ہے. لیکن آپ سمجھتی ہیں کہ سیاست جو ہے وہ پاکستان میں یا کراچی کی سیاست جو ہے, چونکہ کراچی میں اب سیاست کے مختلف جو ہے نا دھڑے بن گئے ہیں, تو ایک سیاست نہیں ہے. پہلے یعنی 10 سال پہلے تک شاید ایک جماعت تھی جو یہاں پہ دعوے دار تھی, اس کے بعد پھر پی ٹی آئی آئی, پھر ایم کیو ایم واپس آ گئی, جماعت اسلامی نے بھی یہاں پہ سیٹیں نکالی ہیں, پیپلز پارٹی شہری علاقوں سے جیت رہی ہے. تو ویسے سیاست کو کس رخ سے دیکھتی ہیں؟ ایک شہری تو آپ بھی ہیں نا. جی ہاں, تو میں یہ کہتی ہوں کہ خواتین کے حقوق کے لیے کام کریں جو بھی آئے, کیونکہ خواتین اس وقت بہت زیادہ مشکلات کا شکار ہیں. ان کی زندگی میں آسانی کی طرف کوئی تو آئے جو کہ ان کے مسائل کو حل کرے. اب جو ہے ہم لوگ اپنی سطح پہ جو بھی کر رہے ہیں نا, ہم اپنی سطح پہ کر رہے ہیں. ہم نے بائک چلانی سیکھی, انسٹیٹیوٹ کھول لیا, اور اسی طرح سے اور بھی خواتین جو ہے وہ کام کر رہی ہیں, تو وہ اپنے اپنے لیول پہ کر رہی ہیں. کوئی جو ہے کوکنگ کر رہا ہے, کوئی اپنے, لیکن وہ جو گورنمنٹ کی سطح پہ ایک ہونا چاہیے نا خواتین کے لیے کوئی کام, کوئی گورنمنٹ اس میں جو حصہ لے, وہ اس طرح کا کوئی بھی جو ہے وہ کوئی ماسز میں نہیں اتر رہی ہے ابھی تک حکومت, بالکل بھی اس طرح کا کچھ نظر نہیں آ رہا. غازیہ 100 سال پرانی بات ہے, ڈاکٹر علامہ محمد اقبال نے ایک ڈیمانڈ کی تھی. وہ کہتے تھے کہ زمانے کے انداز بدلے گئے, نیا ساز ہے راگ بدلے گئے, نیا راگ ہے ساز بدلے گئے, خرد کو غلامی سے آزاد کر, جوانوں کو پیروں کا استاد کر. پیر مطلب پیر وہ والے پیر نہیں جو شف شف والے, بزرگوں کی بات ہے. یعنی نوجوانوں کو قیادت دینے کی بات اقبال نے کی 1 صدی پہلے, وہ 1 صدی کے بعد پوری ہوئی. آج کا نوجوان جو ہے وہ لیڈ کر رہا ہے. کیا سمجھتی ہیں سیاست میں نوجوانوں کو آگے آنا چاہیے؟ بالکل آنا چاہیے. کیسے آنا چاہیے؟ کیسے آنا چاہیے مطلب آپ کسی پارٹی کو سپورٹ کرو گے, آگے آؤ گے, کام کرو گے, یا آج کا نوجوان صرف اپنے کیریئر میں ہی الجھا ہوا ہے؟ سوال پوچھنے کا مقصد یہ ہے. ہمارے پاس اتنی لائنز نہیں ہیں, تو آج کا جو نوجوان ہے وہ فی الحال تو اپنی ایجوکیشن ہی لینے میں, اپنے کریئر میں ہی الجھا ہوا ہے. اور رفیع صاحب, آپ سمجھتے ہیں کہ آج کے نوجوان کو روٹی روزی کے چکر میں ایسا الجھایا گیا ہے کہ وہ سیاست کی طرف قدم نہیں بڑھا پا رہا ہے؟ حالانکہ یہ وقت ہے کہ نوجوان جو ہیں آگے آئیں گے تو ملک کی تقدیر زیادہ بہتر ہوگی, بدلے گی. یہ سچ ہے, یہ سچ ہے کہ نوجوانوں کو پہلے تو تعلیم سے فرصت ملتی ہے, تو پھر وہ اپنی ڈگریاں رہ کر جگہ جگہ پہ یعنی کہ معیشت کے اس جال میں پھنسے ہوتے الجھے ہوتے ہیں, اور ان کے پاس اتنا وقت نہیں ہوتا کہ وہ ملکی سیاست کو سمجھ سکیں اور اس میں حصہ لے سکیں. مگر اب کچھ ٹرینڈ بنا ہے, یہ لوکل باڈیز میں ہم نے دیکھا کہ اکثر نئے چہرے سامنے آئے ہیں. سر لوکل باڈیز کا حوالہ تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے رفیع صاحب. مسئلہ یہ ہے کہ جمہوریت کی دعوے دار جماعتیں جب اقتدار میں آتی ہیں تو لوکل گورنمنٹس کی طرف بالکل ان کی توجہ نہیں ہوتی, بلکہ وہ ڈیلے ٹیکٹس استعمال کرتی ہیں, نہیں کراتی. جب تک 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کو حقوق مل گئے ہیں, کیا یہ حقوق نیچے ڈیلیور نہیں ہونے چاہیے؟ عوام کے مسائل عوام کی دہلیز پر حل ہو جائیں.
मकसद जब तक आप लोकल बॉडीज की तरफ नहीं आएंगे, उनको उनके यानी कि अख्तियारात नहीं देंगे, अब बहुत से मसाइल लोगों के ये होते हैं, नाली नलका गली के मसाइल होते हैं, तो ये वो तमाम काम जो हैं ये बल्दियात के हैं। जी बिल्कुल। इन काम को आज एमपीएस ने एमएनएस ने अपने हाथों में ले लिए अपनी शोहरत को कैश करने के लिए और अपने वोट बैंक को बढ़ाने के लिए। हालांकि ये काम बल्दियात को दिए जाते हैं, तो इनके हमारे असल में चीज ये है कि हमारी सियासत का जो रुख है वो गलत हो गया ना, कि सियासत में हम जिनको मुंतखब करते हैं उनका काम होता है कानून साजी करना, वो कानून साजी को छोड़कर अवामी मसाइल में उलझ जाते हैं और ये से वो बगाड़ पैदा होता है कि हमारे मुल्क में कानून साजी होती नहीं है, मसाइल जू के तू पड़े रहते हैं। ये तकलीफ दे अमल होता है कि हम जो है नॉन इश्यूज को इश्यूज बनाकर जो है वो डिस्कस कर रहे होते हैं। खुद मेरा ख्याल है कि जो सियासतदान हैं या जो हुक्मरान हैं वो भी शायद हमारी तवज्जो इस जानिब मबजूल कराते हैं। मैं तो इसके बारे में यही कहता हूं कि हम फर्ज अहम को फर्ज किफाया बना लेते हैं और फर्ज किफाया को फर्ज अहम समझ लेते हैं। ऐसा ही है, बिल्कुल ऐसा ही है। मैं उसी तरफ आ रहा था, अभी 2-4 दिन पहले की बात है। दो खबरें ऐसी थी, एक तो वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ, वो पुलिस वर्दी में उन्होंने पुलिस के एक तकरीब में शिरकत की, उस पर बड़ा वावेला मचा और कुछ मराहत का बिल जो है वो केपीके में आगे सामने आया, उसमें बैरिस्टर साहब ने वजाहत भी दी। तो मतलब आप आवाम के लिए आए हैं, आप वज़रा जो हैं वो मांग रहे हैं कि जी हमें ये सहूलत दे दें, ये सहूलत दे दें, ये सहूलत देते हैं, फिर वही वाली बात करते हैं। अगर बाकी सारे सूबों में भी ऐसा ही हो रहा है और कैदी नंबर 804 वाले भी यही कर रहे हैं, तो फिर तो सियासत एक जैसी हुई। लेकिन यहाँ तो सियासत जो है ना वो ट्रैक की सुर्ख बत्ती के पीछे लगा देते हैं अवाम को। सबसे पहली चीज तो ये है कि हमारी अक्सर यानी कि कौम को इन्होंने बकारी बना दिया है। कोई बेनजीर इनकम सपोर्ट के नाम पर, कहीं एहसास प्रोग्राम के नाम पर उनको ऐसा नहीं करते कि कोई हुनर सिखाया जाए, उनको अपने पाँव पे खड़ा किया जाए, उसके बजाय लंबी लंबी लाइनें लगाकर उनकी इज्जत नफ्स को भी मजरूह किया जाता है और थोड़ा बहुत यानी कि उनको राशन देकर जो कमीशन ये खाते हैं, अगर उस कमीशन को सोचा जाए तो मुल्क चलना तो महाल है। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं जी। फरकुंदा भी यही बात कर रही थी कि जो हुकूमत है उसको खवातीन के लिए खास तौर पर काम करना चाहिए। क्या डिमांड करेंगी, मतलब क्या इंस्टीट्यूट खोले जाएं, कौन से हुनर के इदारे बनाए जाएं कि जिससे खवातीन को फायदा हो, क्योंकि अब आप खवातीन के साथ इन टच हैं तो ज्यादा बेहतर बता सकेंगी। जी हाँ, हमारे नौजवान जो है तबका जो है ना वो मायूस हो चुका है और ज़्यादातर कोशिश कर रहा है कि इस मुल्क से चला जाए। हालांकि इतने ज़्यादा पढ़े लिखे जो है नौजवान हमारे, वो जो है वहाँ बाहर जाके फिर जो है वो चाहे वो पेट्रोल भर लें या कोई भी जो है वो लोअर काम कर लें, लेकिन यहाँ पर उनको जो है ना बहुत मायूसी का वो शिकार हैं। तो बस वो चाहते हैं कि हम यहाँ से चले जाएं। उसकी वजह ये है कि यहाँ पे जो है वो इंडस्ट्रीज़ की कमी है, स्किल जो है वो इंस्टीट्यूट नहीं है। तो यहाँ पर हमारी गवर्नमेंट को चाहिए कि वो कहते हैं ना कि मछली खिलाओ नहीं, मछली पकड़ना सिखाओ। तो कोई स्किल के इंस्टीट्यूट खोलें जहाँ पर जो ये बच्चे हैं वो मुख्तलिफ स्किल सीखें, इस तरह की कुछ बनाएं, इंस्टीट्यूट खोले जाएं, कुछ फैक्ट्रीज बनाई जाएं, तालीमी इदारे ऐसे हों। तालीम इतनी महंगी कर दी गई है, मिडिल क्लास लोअर मिडिल क्लास की पहुंच में नहीं है आला तालीम, और जो आला तालीम हासिल कर रहे हैं बच्चे वो यहाँ रहना ही नहीं चाह रहे हैं। वो सब के सब जैसे ही उनका कंप्लीट होता है वो बाहर की तरफ चले जाते हैं। तो हमारा तो जो नौजवान तबका है वो तो बाहर की तरफ माइग्रेशन हो रही है। काजिया, क्या करना चाह रही हैं आप इन फ्यूचर? मैं प्लानिंग क्या है? मैं अपनी डिग्री को ही आगे लेके चलूंगी। और किस चीज़ में मास्टर्स कर रही हैं आप? एजुकेशन में। एजुकेशन में। जी। और आपका इरादा है इसी में, बाहर जाने का नहीं है? हाँ, मतलब आज का नौजवान जो है वो अगर फ्रस्ट्रेट होकर बाहर की तरफ देख रहा है तो ये यकीनन उम्माले हुकूमत और पाकिस्तान के जमहूरी निज़ाम पर एक सवालिया निशान है। रवि साहब, मेरे पास आखिरी 2 मिनट है, मैं आपसे वाइंड अप करना चाहूँगा कि क्या आप समझते हैं कि वाकई ये जमहूरी निज़ाम पर सवालिया निशान है? बिल्कुल, ये जमहूरियत पर सवालिया निशान तो नहीं, मैं समझता हूँ कि ये एक तमांचा है
کہ آج کے نوجوان اس جمہوریت سے، اس نظام سے، اس کی حکومت سے بہت مایوس ہو چکا ہے، اور پھر دوسرا اس کو وہ سہولیات یہاں میسر نہیں ہیں جو جن کے لیے اس نے وہ کوشش کر رہا ہے، اسٹرگل کر رہا ہے، جبکہ باہر کے مقابلے میں اسے وہ سہولیات اور بہتر انداز میں اس کو یعنی کہ آمدن کے ذرائع مل سکتے ہیں جو کہ پاکستان میں نہ مل سکتے ہیں اور نہ اس کی کوئی سیکورٹی ہے۔ حالیہ جو حکومت ہے میں بارہا نشاندہی کرتا ہوں اپنے پروگراموں میں کہ اس بار چونکہ یہ شاید اگر وہ والا اسٹیج آ چکی ہے پاکستانی معیشت میں کہ اگر اس بار نہیں تو پھر کبھی بھی نہیں والا، مطلب بہت ہی مشکل صورتحال سے گزر رہے ہیں، تو میری جو آبزرویشن ہے کہ ارباب اختیار بھی اور ارباب اقتدار بھی ایک پیج پر ہیں، جہاں بھی جانا ہو، چین جانا ہو، سعودیہ جانا ہو، ایمریٹس جانا ہو، امریکہ جانا ہو، ان سے بات کرنی ہو، آئی ایم ایف والوں سے بات کرنی ہو تو آرمی چیف بھی اس جگہ پہ موجود ہوتے ہیں جہاں وزیر اعظم ہوتے ہیں۔ یہ ایک گڈ سائن کے طور پر نہیں دیکھ رہے ہیں آپ کہ آگے کچھ فیوچر میں بہتری کی طرف کی نشاندہی ہے؟ نہیں، اس سے پہلے تو جو کچھ بھی ہوا ہے یہ اسی کی کڑی دکھائی دیتی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا کہ ابھی تک یہ ایک ہی کلمہ ہم سنتے ہیں کہ ابھی ہم مشکل موڑ سے نکلنے والے ہیں، مگر سر وہ اصل میں موڑ نہیں ہے، یہ ہم چورنگی گھوم رہے ہیں۔ وہ مشکل موڑ ابھی تک ختم نہیں ہوا، اب آپ سرکل میں گھوم رہے ہیں یا کیا ہے، مگر وہی سرکل ہے، وہی کہ ہم اسی مشکل موڑ کے اندر پھنسے ہوئے ہیں۔ سر پھر بھی بات اتنی ہی ہے کہ پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ۔ ناظرین کرام، ہمارے شو کا وقت ختم ہو چکا ہے، آپ نے آج کی گفتگو سنی۔ ایک گڈ سائن ہے، کراچی میں ایسے ادارے کھل چکے ہیں جو خواتین کو موٹر سائیکل موٹر بائک چلانا سکھا رہے ہیں تاکہ ٹرانسپورٹ کے مسائل بتدریج حل ہوتے چلے جائیں، اور آج کی خواتین مردوں کے شانہ بشانہ باقاعدہ کام کر سکیں، اپنی جاب پر اور اپنے تعلیمی اداروں میں اپنی موٹر سائیکل پر جا سکیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔